अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं मरियम खान। आप देख रहे हैं बागी टीवी। सरगोदा में लॉकडाउन की वजह से जहां मजदूर तबका मुतासर हुआ है, वहीं दूसरी जानिब जराइम में इजाफा और डीपीओ सरगोदा का तबादला भी लम्हा फिक्रिया है। मजीद इस बारे में सरगोदा की सियासी और समाजी शख्सियत मलिक रब नवाज ने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं इदरीस नवाज की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं सरगोदा की एक मशहूर और मारूफ हस्ती सियासी और समाजी शख्सियत मलिक रब नवाज कछेला इनके पास। और जो करंट सिचुएशन लॉकडाउन की चल रही है, जिसकी वजह से काफ़ी जो गरीब तबका है काफ़ी मुतासर हो चुका है और दिन ब दिन क्राइम में भी इजाफा होता जा रहा है। इस सिलसिले में मलिक रब नवाज कछेला के क्या व्यू हैं, उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं मलिक रब नवाज कछेला सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालात जो आजकल हमारे जा रहे हैं, अल्लाह से बस माफ़ी की दरख्वास्त है, माफ़ी ही मांगनी चाहिए। ये सारे हमारे अमाल की शामदी आई हुई है। जिस तरह के हमारे अमाल होने थे तो कभी ना कभी तो ये रिज़ल्ट आना ही था। अल्लाह पाक भी देख रहा है, कब से देख रहा है, कब से हमें बर्दाश्त कर रहा है कि कौन सी बुराई है जो हमारे में अब बाकी रह गई है। मिलावटें हम कर रहे हैं, सूद का काम हम कर रहे हैं, कब्ज़े हम कर रहे हैं, गरीबों यतीमों का माल हम खा रहे हैं, थानों कचहरियों में जो इंसाफ हो रहे हैं वो आप लोगों के सामने हैं। तो अब हालात जो आ गए हैं, मैं तो कहता हूँ कि दुआ करो कि अल्लाह ताला माफ़ कर दे। अल्लाह वो हालात ना लेके आए, यहीं पे हमें माफ़ कर दे कि खुदा न खास्ता हमारे जनाजे भी कोई ना पढ़ाए, खुदा न खास्ता हमारी मैतें कोई ना उठाए, खुदा न खास्ता डेड बॉडियाँ बाज़ारों में पड़ी हों। तो लोगों अब भी तौबा कर लें। हम ये जिन लोगों की वजह से हमारे जैसे, हम तो खुद कहते हैं कि हमारे जैसे गंदों की वजह से जो शामत आई हुई है, जिनको अल्लाह ने सफ़ेद कपड़े पहना के कुर्सियाँ दी हुई हैं, हमारे मीडिया वाले लोग हैं, हमारे चुतराटे हैं, हमारे थाने हैं, हमारी अदालतें हैं, तो ये मेरे भाई हमारे डॉक्टर्स हैं, हमारे हॉस्पिटल हैं। कोई एक शोबा बता दो, आज गरीब के बच्चे की मैयत जब उस हॉस्पिटल में पड़ी होती है, माँ के पास रिक्शे का किराया नहीं, जब वो हॉस्पिटल पहुंचती है तो वो बेचारी कहाँ से बिल पे करेगी। डॉक्टर उसकी मैयत रोक लेता है, भाई पहले हिसाब दो, क्लियर करो, फिर बच्चे की मैयत मिलेगी आपको। तो उसके मेन यही वजह है कि हमारे अब इंसाफ किन लोगों ने देना है। जब एक मजलूम मुद्दई जिसका बेटा कत्ल हुआ है, या वो माई जिसका बेटा कत्ल हो के थाने में, तो वो रोज चक्कर लगा रही है, तो उसकी तफ्तीश एएसआई से लेके डीपीओ साहब तक, क्राइम ब्रांच तक, वो कहाँ तक पहुंचेगी। उसके पास तो बेचारी के पास बस का किराया नहीं है। आप लोगों को पता नहीं कि इंसाफ करने वाले ऑफिसर कौन होते हैं। मैं मिसाल दूंगा अभी कि जो हमारे सरगोदा में डीपीओ अमारा साहिबा आई थी, आप यकीन जानो मैं खुदा को हाजिर नाजिर करके, मुझे वो जानती भी नहीं, मैं खुदा को हाजिर नाजिर करके, क्योंकि मेरा डाकुओं से खुद पाला पड़ा हुआ है, मैंने खुद नुकसान उठाए हैं, मेरी गाड़ियों पे इतनी डकैतियाँ हुई हैं, मेरे घरों में डाकू आए हैं। तो अब आके अल्लाह के फजल से ये सरगोदा का माहौल ठीक हुआ था। उसकी मेन वजह कि जब चोरों, डाकुओं, लुटेरों को पता हो कि हमारी पीछे सिफारिश कोई नहीं, और ये अफसर जो है जो आया है ये हमें नहीं छोड़ेगा। जिस तरह 2 डाकू पीछे मारे गए हैं, अब इनको अदालतों में भेजो। अदालतों में तो जिन्होंने 10-10 मर्डर किए हैं वो बरी हो गए, घर आ जाते। एक भाई इश्तिहारी हो गया, 2 पकड़े गए, जो इश्तिहारी हो गया उसने गवाहों को गवाही नहीं देने देनी, वो पीछे 2 और मार देगा। सब लोग ही जानते हैं कि ये काम किस तरह
ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن میں معذرت کے ساتھ اپنے ان لیڈروں کو خدا کا واسطہ دیتا ہوں کہ یہ معاشرہ ٹھیک ہونے دو. یہ آپ لوگوں کی وجہ سے یہ اس ملک میں عذاب آیا ہوا ہے. کرپشن آپ کرتے ہیں، ڈاکو لٹیرے چوروں کی سفارشیں آپ کرتے ہیں. جو اچھا آفیسر کام کرنے والا آتا ہے اس کو آپ کام کرنے نہیں دیتے. اس کی زیادہ سے زیادہ آپ کی پہلی ملاقات جب ہوتی ہے آپ اسی وقت بھانپ جاتے ہیں کہ یہ ہمارے کہنے پہ کام کرے گا یا نہیں کرے گا. آپ کے کہنے پہ کیا کام کرے گا؟ کہ آپ چوروں کو چھڑوائیں، آپ ڈاکوؤں کو چھڑوائیں. یہ دھندا آپ بند کر دیں. میں خان صاحب، پرائم منسٹر صاحب، یہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے لیے جو آپ نے کہا تھا وہ کام کرو. آپ نے کہا تھا پولیس کو آزاد کر دیں گے، لوگوں نے آپ کو ووٹ دیے انہی باتوں پہ کہ ہمارے سر سے عذاب اتر جائے گا. اس کٹہرے میں جب کوئی کھڑا ہوگا نا، غریب امیر سب برابر ہوں گے. تو جب آپ نے کام کرنے والے اچھے آفیسر کو رہنے ہی نہیں دینا تو ہر ضلع کے سیاستدان ایسے ہی کریں گے. تو پرائم منسٹر صاحب، چیف منسٹر صاحب بھی آپ ہی ہیں، وہ تو نہ ہونے کے برابر ہیں جس طرح آپ ہی ہیں. چیف پرائم منسٹر صاحب ہی ہیں نا. تو میں کہتا ہوں، میں پیپلز پارٹی کا نہیں ہوں، میں کہتا ہوں کہ گھر کا زمانہ یاد کرو. اس وقت ہم اسٹوڈنٹ تھے تو پولیس نے اسٹرائک کر دی تھی. اس نے کہا کہ پولیس والوں سن لو، اگر آپ 24 گھنٹے کے اندر اندر اپنی سیٹوں پہ نہ آئے تو ہم نے بھرتی نہیں کر لینی ہے. اگر کوئی ایم این اے تھانے میں آرڈر کیا تھے، ذرا سنیں، آرڈر یہ ہوئے تھے کہ کوئی ایم این اے چور کے سفارشی جائے تھانے میں تو ایم این اے کو بٹھا لو. کوئی ایم پی اگر چور کی سفارش جائے تو اس کو بٹھا لو. خدا کی قسم، لوگوں کے جانور جنگلوں میں کھڑے رہتے تھے، ڈیرے جنگلوں میں جو تھے وہاں پہ ساتھ سونے والا کوئی نہیں تھا، کوئی چوری نہیں ہوتی تھی. اب لاسٹ میں جو میری گزارش ہوگی کہ پھر آ گیا کہ اس ملک کو کون ٹھیک کرے گا. جناب پرائم منسٹر عمران خان صاحب، آپ سے لوگوں کی بے انتہا امیدیں ہیں. آپ پورے پاکستان کی امید ہے. خدا کے لیے اپنے مشیر ٹھیک رکھو. اللہ کے رسول کا واسطہ ہے کہ جو ٹیکنیکل لوگ ہیں ان کو آگے لاؤ. اگر آپ کے مشیر ایسے ہی ہوں گے جو آپ کو یہ رپورٹ دیتے ہیں کہ جناب ڈی پی او صاحب تو جو ہماری ہیں وہ تو کام ہی نہیں کر رہی، کام ان کے کرنے ہیں یا عوام کے کرنے ہیں؟ یہ ہم سے پوچھو. ہم عوام بیٹھے ہیں جن کی چوریاں ڈکیتیاں ہوتی تھی. آؤ سروے کرو سرگودا کا کہ ہمارا جیسا کوئی ڈی پی او یہاں پہ نہیں آیا. ہم نے سکھ کے سانس لیے تھے جب یہ آئی تھی. یہ میں پورے سرگودے کی آواز بن کے کہہ رہا ہوں. یہ میں ان غریبوں، مسکینوں، عام عوام کی آواز بن کے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا بھرپور مطالبہ یہ ہے کہ آپ اپنی کوئی ٹیم بھیجو، ہر ضلع میں ٹیم بھیجو کہ کس افسر پہ کوئی خوش ہے. ڈی پی او ہمارا کو خدا کے لیے واپس سرگودا میں تعینات کیا جائے. 2 سال تک ہماری، دیکھیں آپ بینر لگے ہوئے ہیں سرگودا میں، یہ آج سے 3-4 ماہ پہلے کے بینر لگے ہوئے ہیں کہ 2 سال تک اس ڈی پی او کو سرگودا سے تبدیل نہ کیا جائے. آپ پہ یہ کریڈٹ آپ کو جائے گا. آپ کی حکومت اچھی ہوگی، آپ کی حکومت میں لوگوں کو انصاف ملے گا تو لوگ عمران خان صاحب آپ پہ خوش ہوں گے. آپ نے تو چینج لانی تھی. چینج کا مطلب بھی یہی تھا کہ یہاں پہ ہر آدمی کو انصاف ملے گا،
ہر ایک کے لیے دروازے کھلے ہوں گے. ہمیں وہ ڈی پی او، وہ ڈی آئی جی، وہ ڈی سی او یا جو نعوذ باللہ جس کو ایم این اے کا فون آئے، وہ ایم پی اے کا فون آئے اور وہ سیٹ سے کھڑے ہو جائیں، کیا لوگوں کو انصاف کریں گے؟ تو آپ برائے مہربانی ان آفیسرز کو لگائیں جو لوگوں کو انصاف دیں، جن میں اللہ نے خود اتنی جند ڈالی ہو، جن میں خود اتنا ایمان ہو، جس میں خود اتنا اس کا ضمیر اتنا زندہ ہو کہ چاہے پرائم منسٹر صاحب اس کو چیف منسٹر کی بھی سفارش آئے تو وہ کہے جی غلط ہے، میں نے نہیں کرنا. ہم نے بھی اللہ کے پاس جانا ہے، آپ نے بھی اللہ کے پاس جانا ہے. لوگوں کو خوش کرو گے، اللہ آپ پہ خوش ہو جائے گا. چنیوٹ میں 62 افراد کا محنت کش پر وحشیانہ تشدد. نمائندہ باغی ٹی وی شاہزیب کے مطابق 62 ملزمان نے پہلے نوجوان آصف کو اغوا کیا، پھر تشدد کر کے نامعلوم مقام پر بے یار و مددگار چھوڑ دیا. حالت غیر ہونے پر متاثرہ نوجوان ڈی ایچ کیو منتقل کر دیا گیا. متاثرہ نوجوان کے لواحقین نے انصاف کے لیے پولیس کو درخواست دے دی. یہ تھی اب تک کی اہم علاقائی خبریں. مزید جاننے کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ baghi.tv.com اور ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، خدا حافظ.